السلام عليكم گڈو بلوچ جی میں کو ایک اعلان سن گنو سری سراکی دا بولی جی بلوچی گل ور ایسے دومی جی ار کیسے آئے یا رمضان شب تے گل ور ار مے حدودا اے پھیسی گا ہو مے گا آئن سنا بینا گول تھا لا واسطے شوش کے واسطے پیسہ ونی گا ہو آس بھی کھزر لگا سی دوے جھانا ہو کرات بھی میں چھما گندا بانی ہو ياك انشاءالله كيرتي كابا بيت الله شوشيتي الله رسول شوشيتي واسي آيا کوئی نا کوئی انشاءالله نقصان بھی دوزنی ار بندہ کارا ضرورتنی دورخ یا مریضی یا ار دکھ یا تکلیف یا او فسی کسی مجبوری یا آ واشنا گولی یک ہے یا بیمار لوٹی میں لوگا بیا گولی لوگ گرا گولی میں ریشا میں ریشک میں یہ ٹوک نہ آ کا دوزنی گول گنی آ میں حدود نہ وا نت نہ وا ما دات وی لگانی آ یا آس بھی لگی انشاءاللہ اور میں ڈاڑا شاہ ودا چھیے مانے اور میں کابا بیت اللہ مانے دے ورک شیرو اچھا اور کو دوزنی گول گنی پنجی نی وستے کا آس بھی لگی تھی اور کا واشنا گولی میں حدود نہ وا بینگان وا گولے پیسیان وا گولے میں اے دوش ہے میں ممنون نے اور ما دیس کا ارسا چکر تھوں ائی کٹراد کلا ائی دستا پھلند بور نو کلا ائی بینگا زلا میں اے ریشے ما تب سا بڑا تھے کو بٹے عمر میں تے ٹکرا سا چی بھی نے اللہ کما سا ٹکرا ٹکر تے مترا حال دا لوگ روئی نہ لوگ چیر بنی لوگ سو کتر ہو نہ لوگ نر بنی ہاں لوگ رونی چے من لوگ رونی نہ من نقصان چیک تھی گنی میں کا کر بیٹھا میں کا کس کر ہوں ہاں نقصان میں کا ایا کما کنا چ گند دا ایا جڑا تھی نہ ریش پھونس نہیں تک تو میں نقصان کس کا آئیے گا غیر تے کہاں بینگا گول گئے اور آئینا وا غیر تے جر تے آئیے لجے شام بھی ہستے ہیں میں حدود نہ ہوا آگو بلیل شام ان کو میں حدود بینگا میں گا مگولی پہ لا وستے شوش کا وستے گا پار شامر بگے پار رہی ہیں اور الورگ وستے ہیں کھا اور کسی مرضی دوروک وستے گا دوروک وستے گا لکے سکے گا پیس گا گولی آن سی ایمان نہیں بار لوگا سی پیس گا گولی بھاجڑی جوڑی نہیں ہم بے گئے بے بلنے بیتی اے نہ پھنڈا بڑیر کا مورا نروانی ورا نروانی ورا نروانی جمرا جانی ورا نروانی ایر گان وقت و یہ کنڈیا بار بے گا جو نہیں بگا چلو ٹھیک دو بھی گلر سے ہر بے نہ گول سیتی ما اولاد شو آس بھی لگی تھی صدیق کے ہاتھ کے بکر تو ارتے ہیں اے صدیق ما نوخی سورا سے ما سمڑے پھر گئے اے ما گفٹ ورتے ہو سی ما بندا کرا معاف دی چکھنا سیلا دینا روانی کھل لگا بس کھل لگا ای صاحب بیماری نوخے ہاتھ کو پیدا بھی تھی مڑے آ یہ کتری کتری ورائے نا کھل لگا گھر بھی رسی ماشتا مما تھو فری ہے تھو گول تھو صدیق ہے نی گول ورشنا ار ٹھیک ہے نی ٹکر تھا آ یا گرانا فرش دیوا جنا ہت بین گا برانا بین گا مے سے حرام ہے بلنگ ما میں بس ایمڑ پکڑتا تھی یار تھے ایمڑتا بین گا مڑر گنی ہاں ایمڑ ایمڑ چیر کی سی ایمڑ ایمڑ تھا میں بندا کر مرتا جو رمضان کرے کا رمضان کے گل ور کا ما یار کے انٹرویو دیا ہے نا سب کم نے ٹکرا کرنا ہے ارگا دوزنی منا کال کھپگے جی بین گا ایر گیس گے ہاں اشکو چورا نہ لگے چورا کی دی چورا ہوسا زال یارا چکھا گند گے ایا شاہیا چیتے گنے او چرا تو چورا والے تھو نی ایر گے مترا دسا ہاں صحیح برا نہ نہ پہلے چورا والے نہ دیکھ لے لے گل والے دیکھ لے لے سے سے گلا کو لگا کو چیے گا تر کے گا برادری میں چورا والے میں دفاع شام کہتے ہیں ما بس اچھی ہے کہ تو برادری جی دے اچھا ربی جی جی ما بچا لگا بھائی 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 جانا کو خاص تے میں بین گا نمائر کے سے میں بین گا گولے دے نما میں علاقہ نہ وا شے چکا حرام حرام اور جا کے بین گولی ہاں میں گرا بھی ہے لوٹھی اجا میں بین گا گول گا مہربانی کمانا بندا کر دوتے دوزنی میں بین گا گول گے بن بھی پیسی بھی منا ٹکر بتل نہ بل بولی ہاں وہ تے درم دے دی یار نہیں دروغ نہیں اودے یہ کہہ رہا ہے ائی بل گولی ہاں گولی ہاں یا فری میں دی یار ایڈی ہم کہ نہ لگو لگا ٹکر تھا گڈ گڈ بلیا کا سن یار کرن تو منا گا اللہ کا ٹکری صحیح